السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلام اور شریعت نے چاہے مرد ہوں چاہے عورتیں ہوں سب کو اللہ کی نافرمانی اور گناہوں سے بچنے کا حکم دیا ہے. کچھ گناہ ایسے ہیں جو صرف خواتین میں پائے جاتے ہیں. اللہ کی کچھ نافرمانیاں ایسی ہیں جن میں ہماری مائیں اور بہنیں زیادہ ملوث ہوتی ہیں. اس لیے آج میں آپ حضرات کی اپنی بہنوں اور ماؤں کی خدمت میں 10 ایسے گناہ پیش کر رہا ہوں جو ان کی برادری میں عورتوں میں زیادہ پائے جاتے ہیں، تاکہ وہ ان گناہوں سے اپنے آپ کو بچا سکیں اور ان سے بچ کر کے اللہ کو راضی کر سکیں. پہلا گناہ، بے پردہ ہونا. پردے کی مکلف اللہ نے مردوں کو بھی بنایا، عورتوں کو بھی. مردوں کا حکم دیا کہ وہ اپنی نگاہوں کو نیچے رکھیں، عورتوں کا حکم دیا وہ اپنی نگاہوں کو بھی نیچے رکھیں، اور پلو کا، اپنے جسم کے ڈھانپنے کا، چھپانے کا بھی انتظام کریں. تو پردے کا فرض درجے کا حکم ہے، کرنا ہی کرنا ہے ایک مومنہ عورت کو. اس لیے کبھی بھی کبھی اپنے پردے کے ساتھ سمجھوتا اور کمپرومائز نہ کریں، بے حیا اور حیائی کے ساتھ بے پردہ نہ رہا کریں. بڑی سخت وعیدیں وارد ہوئی ہیں، اللہ نے بڑی سخت ناراضگی کا اظہار فرمایا ہے بے پردہ رہنے والی خواتین اور عورتوں سے. تو پہلا گناہ، اس لیے پردے کا اہتمام کیا کریں، اپنے جسم کو ڈھانپ کر کے رکھا کریں، غیر محرم اور اجنبیوں کی نگاہوں سے اس کو بچایا کریں. دوسرا، تیز زبان والی، زبان دراز عورت. بہت ساری عورتوں کے اندر یہ بیماری پائی جاتی ہے، وہ زبان دراز ہوتی ہیں، اپنے شوہروں سے، اپنے والدین سے، اپنے بھائیوں سے، پڑوسیوں سے. زبان درازی ان کے مزاج میں ہوتی ہے اور وہ اس میں لگی رہتی ہیں. یہ زبان درازی اچھی عادت نہیں ہے. اپنی غلطی کو مان لینا چاہیے، اور اگر غلطی نہیں ہے تو اپنی بات کو صحیح انداز میں، مختصر الفاظ میں رکھ دینا چاہیے. باقاعدہ لڑنا، بھڑ جانا، بحث و مباحثہ کرنا، زبان درازی کرنا اور الول فلول کچھ بھی بکنا، اس کی نہ مردوں کے لیے اجازت ہے اور نہ عورتوں کے لیے. عورتیں اس گناہ میں زیادہ ملوث ہوتی ہیں، اس لیے ان کو خاص طور پر میں متوجہ کر رہا ہوں. دوسرے، احسان جتلانے والی. یہ بیماری بھی عورتوں میں زیادہ پائی جاتی ہے، اگرچہ مردوں میں بھی. وہ اپنے پڑوسیوں کو، کبھی گھر والوں کو، کبھی شوہر کو، کبھی ماں باپ کو، کبھی بھائی کو احسان جتلا دیتی ہیں کوئی بھی نیکی کر کے. احسان نہیں جتلانا چاہیے، نیکی کرو دریا میں ڈال دو، بھول جاؤ، اسی میں عافیت ہے. نیکی کر کے اگر بغیر بار بار آنکھوں کے سامنے لاؤ گے، کسی کو دکھاؤ گے اور کسی کو یاد دلا کر اس کو شرمندہ کرو گے، پھر اس نیکی پر اللہ کی جانب سے کوئی اجر نہیں ملتا ہے. اس لیے میری خواتین بھی، اور اگر آپ ویڈیو دیکھنے والے مرد ہیں تو آپ بھی، نیکی کرو اور دریا میں ڈال دو، احسان نہ جتلاؤ، بھول جاؤ اس نیکی کو کر کے. اچھے جی، اگلی بات ہے دین کا مذاق اڑانا. یہ بیماری مردوں میں بھی پائی جاتی ہے، عورتوں میں بھی پائی جاتی ہے، کہ دینی احکامات کا یا اللہ کے کسی حکم کا وہ مذاق اڑاتی ہیں. مثال کے طور پر مرد حضرات بھی داڑھی کا مذاق اڑاتے ہیں، اور بہت سارے لوگ اس کو اہانت، تحقیر اور تذلیل کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. یاد رکھیں، دین کے چھوٹے سے چھوٹے حکم کی مذاق اڑانا یہ انسان کو ایمان تک سے نکال دیتا ہے. خواتین پردے کا مذاق اڑاتی ہیں اور یوں کہتی ہیں اللہ نے ہمیں اس جھنجھٹ میں اور پردے میں باندھ کر کے رکھ دیا ہے. وہ اس کو بوجھ سمجھتی ہیں، اس کو پریشانی سمجھتی ہیں. ایسے نظریہ اور سوچ رکھنے والی عورت مسلمان نہیں رہتی، وہ ایمان سے نکل جاتی ہے. اس لیے اس طریقے کی سوچ اور نظریہ خواتین کو بالکل نہیں رکھنا چاہیے. بلکہ دین کے سلسلے میں تو اگر آپ کسی بات پر عمل نہیں بھی کر رہی ہیں تو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ میری غلطی ہے. آپ کی اللہ کے کسی حکم کو نہیں مان رہی ہیں تو دل میں یہ ماننا چاہیے میری غلطی ہے، مجھے ماننا چاہیے اور مجھے عمل کرنا چاہیے. اگر آپ اس طرح چیزوں کو سوچیں گی تو پھر ایک دن انشاءاللہ عمل کی توفیق ہو جائے گی. اور اگر آپ مذاق اڑانے لگیں، چیزوں کو چھوٹا سمجھنے لگیں، اللہ کے حکم کو ہلکے میں لینے لگیں، تو پھر کبھی توبہ کی بھی توفیق نصیب نہیں ہوتی. اچھا جی، غیبت. غیبت یہ مردوں میں بھی پائی جاتی ہے، عورتوں میں زیادہ. دو عورتیں جہاں بیٹھ گئیں تو وہ بغیر کی تیسرے آدمی کی غیبت کرے باز نہیں آتی. تو یہ غیبت کرنے سے باز آنا چاہیے. غیبت گناہ کبیرہ ہے. جس کی غیبت کی ہے، جب تک اس سے معافی نہیں مانگ لیں گی، آخرت میں اللہ بھی اس گناہ کو معاف نہیں کرے گا. وہاں بھی اللہ یہی کہے گا، جس کی تھی اسی سے معافی مانگ کر کے آ.
और उस दिन कौन माफ करेगा? उस दिन तो हर आदमी एक एक नेकी के इंतजार में रहेगा कि मुझे कहीं से कोई नेकी मिल जाए। वो आपको माफ करेगा नहीं, और आपने उसकी गइबत कर रखी है तो फिर अल्लाह ताला आपकी नेकी उठाकर उसे दे देगा। और अगर आपके खाते में, आपके नामे अमाल में नेकी नहीं होगी तो फिर उसके गुनाह का बोझ अल्लाह ताला आप पर डाल देगा। इसलिए हुकूकुल इबाद, खास तौर पर ऐसे गुनाहों से अपने आप को बचाएं। चुगलखोरी भी इसी तरह, ये भी औरतों के अंदर आदत होती है। इसी तरह बालों का न छिपाना, बाल खोलकर घूमना, बालों के पर्दे का अहतमाम न करना, इसमें ख्वातीन मुलव्विस होती हैं। हर वक्त मौत मांगते रहना, मौत की तमन्ना करना, जरा सी परेशानी आई, मुश्किल आई तो उसमें अल्लाह ने मुझे क्यों पैदा कर दिया, इस घर में मैं क्यों आ गई, यहाँ मेरा निकाह क्यों हो गया, यहाँ मेरी कोई इज्जत नहीं, अल्लाह मुझे उठा ले, इससे तो मौत दे दे, मैं मर जाती तो अच्छा रहता। इस तरीके की बातें करना गुनाह कबीरा है। मौत मांगना, मौत की दुआ करना, मौत की तमन्ना करना नाजायज और हराम है। और इसी तरह दसवां गुनाह हमारी ख्वातीन में जो पाया जाता है वो ये है कि बिला ज़रूरत घर से बाहर निकलना। बग़ैर किसी ज़रूरत के आप घर से बाहर ना निकलने, आपकी इज्जत, आबरू, ईमान सब कुछ घर में रह करके महफूज है। वहाँ आप बादशाह हैं, वहाँ की आप रानी हैं, वहाँ आप इज्जतदार हैं। बाहर आकर के दुनिया के धक्के खाना, यहाँ वहाँ परेशान होना, अल्लाह ने आपको मुकल्लफ ही नहीं बनाया। ये सारे काम अल्लाह ने मर्द की झोली में डाले, तुझे झेलने हैं ये। मर्द को तो घर, औरत को तो घर इज्जत से बिठा करके अल्लाह ताला ने शान से नवाजा है। तो इन 10 गुनाहों से प्यारी बहनों और ख्वातीन को बचना चाहिए। अल्लाह समझ नसीब फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।